بسم الله الرحمن الرحيم. عذاب قبر کا انکار خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار قرآن کی دو آیتوں سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ عذاب قبر قرآن سے ثابت ہے. حضرت عائشہ بیان کرتی ہے کہ کوئی نماز ایسی نہیں تھی کہ جس نماز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے عذاب قبر سے پناہ نہ مانگی. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. ان لوگوں نے جو چالیں اس مرد مومن کے خلاف چلی تھی اللہ نے ان سے اسے بچا دیا اور آل فرعون خود بھی برے عذاب میں گر گئے. وہ صبح و شام آگ پر پیش کیے جاتے ہیں اور جس دن قیامت قائم ہوگی تو حکم ہوگا کہ شدید ترین عذاب میں آل فرعون کو داخل کر دو. رسوله الكريم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. عذاب قبر کا مسئلہ اور عذاب قبر کا عقیدہ مسلمانوں کے بنیادی عقائد میں سے ہے اور امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ جو عذاب قبر کا منکر ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. بعض لوگوں نے یہ کہہ کر کہ عذاب قبر نہیں ہے لوگوں کو گناہوں کی زندگی کی طرف دھکیل دیا ہے کہ جب قبر میں پوچھ گچھ ہی نہیں ہے عذاب قبر کا تصور ہی غلط ہے پھر ہم دنیا میں جو چاہیں کریں. جب وہاں پکڑ ہی نہیں ہے پھر اس سے ڈرنا کیسا. اور یہ لوگ بدعقیدگی میں مبتلا ہیں. کہنے کو یہ قرآن پر عمل کرتے ہیں حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ قرآن سے کوسوں دور ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو جو بخاری اور مسلم میں ہیں صحیح سندوں کے ساتھ موجود ہیں ان کا انکار اس لیے کر دیا جاتا ہے کہ یہ قرآن کے خلاف ہے. قرآن کی کون سی آیت کے خلاف ہیں اس کا ان کو علم نہیں. ان کے ذہن میں یہ بات ہے کہ چونکہ قبر پرست قبروں پر جاتے ہیں لہٰذا اس قبر کا ہی انکار کر دیا جائے کہ نہ بانس رہے نہ بانسری. جب قبر نہیں عذاب قبر نہیں تو لوگ قبروں پر جائیں گے نہیں ان سے مرادیں مانگیں گے نہیں. لگتا ایسے ہے کہ وہ عقیدہ توحید پھیلانا چاہتے ہیں.
قبر کا انکار کر کے، عذاب قبر کا انکار کر کے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ عقیدہ توحید نہیں کہ لوگوں کو ایک عقیدے سے اس لیے ہٹا دیا جائے کہ لوگ قبروں پر جا رہے ہیں، لہٰذا قبر اور عذاب قبر کا انکار کر دیا جائے کہ کوئی عذاب قبر نہیں ہے، تاکہ لوگ یہاں قبروں پر جا کر ان سے مرادیں نہ مانگیں۔ اس کا طریقہ یہ نہیں کہ آپ ایک بنیادی عقیدے کو اس کا ہی انکار کر دو، بلکہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ لوگوں کو توحید کی دعوت دو اور ان کو بتلاؤ کہ اللہ سے ہی مانگا جاتا ہے، قبر والے کچھ نہیں دے سکتے۔ قبر والے تو خود مر گئے ہیں، ان کے بیٹوں نے، ان کے رشتہ داروں نے خود ان کو مٹی میں دفن کیا ہے، کیا یہ زندہ تھے؟ اور اگر زندہ تھے تو ان کی اولاد نے ان کو کیوں دفن کیا؟ اور اگر قبر میں جانے کے بعد یہ زندہ ہو گئے، پھر ان کو قبر سے باہر کیوں نہیں نکالتے ہو؟ ان کو عقیدہ توحید بتلاؤ، سمجھاؤ۔ یہ کوئی طریقہ نہیں کہ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے کسی عقیدے کا انکار اس لیے کر دیا جائے کہ اس وجہ سے لوگ قبر پرستی میں مبتلا۔ حالانکہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عذاب قبر قرآن کے خلاف ہے، وہ ان کی غلط فہمی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا تذکرہ فرمایا، النار یعرضون علیہا غدو و عشیا، آگ ہے جس پر صبح و شام فرعونیوں کو پیش کیا جاتا ہے۔ النار یعرضون علیہا غدو و عشیا، فرعونیوں کو صبح و شام آگ پر پیش کیا جاتا ہے۔ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی ان کو کہا جائے گا، ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، اے فرعونیوں اب شدید ترین عذاب میں داخل ہو جاؤ۔ اس آگ پر صبح و شام پیش کیا جاتا ہے فرعونیوں کو، لیکن جب قیامت قائم ہوگی ان سے کہا جائے گا کہ اے فرعونیوں شدید عذاب میں داخل ہو جاؤ۔ یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ قیامت کے دن جو اللہ آگ کا شدید عذاب دے گا، اس قیامت سے پہلے ایک عذاب ان کو صبح و شام دیا جا رہا ہے۔ اگر عذاب قبر نہیں ہے اور صرف قیامت کے دن ہی عذاب ہے، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی اس آیت میں یہ کہہ کر کہ صبح و شام ان کو آگ پر پیش کیا جاتا ہے اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن ان کو شدید ترین عذاب میں داخل کر دیا جائے گا، اس کا معنی یہ ہے کہ دو عذاب تھے۔ امام بخاری نے قرآن کی اس آیت کو سامنے رکھ کر ثابت کیا کہ عذاب قبر قرآن میں موجود ہے، اس لیے کہ جو کم تر عذاب ہے وہ پہلے دیا جا رہا ہے اور جو شدید عذاب ہے وہ قیامت کے دن دیا جائے گا۔ ان میں دو عذابوں کا تذکرہ ہے، لہذا ثابت ہوا کہ قیامت سے پہلے ایک عذاب ہے جو دیا جائے گا اور قیامت کے دن شدید ترین عذاب دیا جائے گا۔ تو قرآن مجید ہی عذاب قبر کا تذکرہ کرتا ہے۔ اسی طرح اس حدیث، اس قرآن کی اس آیت کی روشنی میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان احدکم اذا مات عرض علیہ مقعدہ بالغداۃ والعشی ان کان من اہل الجنہ فمن اہل الجنہ وان کان من اہل النار فمن اہل النار فیقال ھذا مقعدک حتی یبعثک اللہ الیہ یوم القیامہ۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ قرآن کی اس آیت کی تشریح میں عبداللہ